اس پر لوگوں کا تبصرہ کیا ہے؟ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ امریکہ نے اس کی بڑی وجہ بتا دی ہے کہ یہ سیلاب کیوں آیا، وجہ کیا تھی۔ وجہ انہوں نے یہ نکالی ہے کہ چونکہ کافی عرصے سے دبئی میں ویسے شروع سے گرمی ہے، لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ کافی عرصے سے یہ لوگ فضا کے اندر کچھ نمک چھڑکاؤ کر رہے تھے جہازوں کے ذریعے سے، تاکہ مصنوعی بارش پیدا کی جا سکے یہاں پر۔ اب مصنوعی بارش پیدا کرنے کے لیے جو نمک کا بہت زیادہ چھڑکاؤ کیا گیا، اس کی وجہ سے بادلوں سے کنٹرول نہیں ہوا، لہٰذا وہاں پر دبا کر بارش ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ جب اللہ کا عذاب آتا ہے اس وقت کوئی سائنٹیفک وجہ نہیں ہوتی، کوئی سائنسی وجہ نہیں ہوتی، لیکن مغرب کا کام کیا ہے، سوشل میڈیا کا کام کیا ہے کہ ہمارے سامنے کچھ ایسی وجوہات پیش کر دینا جس کے ذریعے سے ہماری عقل معاف ہو جائے، فیصلہ نہ کر سکے اس بات کا کہ یہ عذاب تھا یا کوئی سائنسی وجہ بنی ہے، یا کچھ ہمیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے اندر چھیڑ چھاڑ کرنے میں کچھ ہم سے غلطی ہو گئی ہے، فیصلہ نہ کر سکیں۔ دونوں باتوں کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں اور دونوں باتوں کو غلط قرار دیتے ہیں، کچھ اس کو غلط کہتے ہیں، کچھ اس کو غلط کہتے ہیں۔ اب اسی طریقے سے سابقہ قوموں کے اوپر جو عذاب آئے، جب انہوں نے بادل کو آتے ہوئے دیکھا تو کیا کہا؟ ھذا عارض ممطرنا، یہ بارش ہے ہمارے اوپر کیا کرے گا؟ بارش برسائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بل ھو ما استعجلتم بہ، ان کو بہت جلدی ہے، بہت جلدی ہے ان کو اس سے کہ بس جلدی جلدی بارش ہو جائے۔ ریح فیہا عذاب علیم، اس میں ایک ہوا تھی اور دردناک عذاب تھا۔ ہوا کیا اس سے؟ بجائے بارش ہونے کے تدمر کل شیء بامر ربھا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس نے ہر چیز کا تہس نہس کر دیا، برباد کر کے رکھ دیا۔ بات سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے بھائی؟ تو اس لیے جب بھی کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے اس وقت سائنسی وجوہات تلاش نہیں کریں، سب سے پہلے اپنے اعمال کو دیکھیں کہ کہیں ہم نے کوئی ایسی حرکت تو نہیں کر دی، جیسا کہ 2005 میں پاکستان میں بہت بڑا زلزلہ آیا تھا، تاریخی زلزلہ تھا پاکستان کا۔ اس وقت بھی بہت سارے لوگوں نے اس کی سائنسی وجوہات تلاش کرنی شروع کر دیں، چنانچہ کچھ تھیں، واقعتاً تھیں کچھ سائنسی وجوہات۔ وہ ایک لمبا ٹاپک ہے کہ کیا ہوا تھا، کہاں انہوں نے پلیٹیں رکھی تھیں نیچے، پھر بلاسٹ کیے تھے، کچھ تجربات کرنے کے لیے پلیٹیں ہل گئیں۔ وہ پلیٹیں ہلائیں کس نے اور اتنی زیادہ کیسے ہل گئیں، کتنا بڑا عذاب آ گیا؟ پھر رمضان کے مہینے میں، پھر روزے کے ٹائم میں، پھر جہاں پر عذاب آیا ہے اس علاقے کے اندر جہاں ہوٹلوں سے ننگی لاشیں نکلی ہیں، مرد و خواتین کی ننگی لاشیں۔ کیا کام ہے روزے میں ان چیزوں کے کرنے کا؟ تو اب بھی آپ سائنس کی وجہ تلاش کریں گے، کہیں گے کہ سائنس میں ایسا ایسا ہو گیا تھا، پلیٹیں ہل گئی تھیں، انہوں نے بادلوں کے اندر چھڑکاؤ کر دیا تھا نمک کا زیادہ، وہ کنٹرول نہیں ہو سکا، جیسے سابقہ قومیں کہا کرتی تھیں کہ ھذا عارض ممطرنا، یہ تو ہمارے اوپر بارش برسائے گا، لیکن وہی ان کے لیے عذاب بن کے آ گیا۔ اب ایک نقصان ہوا ہے، اب اس نقصان کے بعد اور ڈبل نقصان کیا ہوا ان کا؟ سمٹنے میں نہیں آ رہا جو نقصان ہوا ہے، اتنا نقصان ہوا ہے، اتنے ان کو پیسے وہاں سے جو انہوں نے پیسے لگائے ہیں اس کے اوپر، جو ان کو وہاں سے پیسے باقاعدہ ملے ہیں مندر بنانے کے لیے، وہ نقصان سے بڑھ گئے۔ اور اس سے بڑا جو نقصان ہوا ہے، جو ہماری نظر میں ہونا چاہیے جو ہے نہیں، وہ کیا ہے کہ اتنی ان کو وہاں سے خوشنودی نہیں ملی، ہندوؤں سے مندر بنانے کے لیے ان کو وہاں سے اتنی خوشنودی نہیں ملی جتنی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی لے کر ہم بیٹھ گئے، جتنا اللہ تعالیٰ کا ہم نے قہر اپنے اوپر ڈال لیا ہے، اور اب اس کو سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب ان کی معیشت تباہ ہو چکی ہے، لیکن اب بھی آپ وہاں جا کر دیکھ لیں، آپ کو فحاشی کے اڈے بھی نظر آئیں گے، نشہ اور شراب بھی نظر آئے گی، ہوٹل بھی نظر آئیں گے، اسی طرح کی رسومات نظر آئیں گی۔ بے حیائی کا گڑھ بن چکا ہے دبئی، تو عذاب نہیں آئے گا تو اور کیا ہوگا؟ تھوڑا سا تو خیال کریں کم از کم کہ چاروں طرف سمندر ہے، چاروں طرف سے سمندر نے گھیرا ہوا، اس سمندر کے اندر بیٹھ کر اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں۔